الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله سرور يدخله على مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح، ربي زدني علما، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد. میرے محترم بزرگو، عزیز دوستو، جو حدیث میں نے پڑھی ہے اس میں، یہ حدیث ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، وہ فرماتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اعمال اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں، محبوب ہیں، ان اعمال میں سے ایک عمل یہ ہے کہ کسی مومن کے، کسی ایمان والے کے دل میں خوشی داخل کرنا اور اس کو خوشی سے ہمکنار کرنا ہے. محترم بزرگوں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث میں اور اپنے قول و فعل کے ذریعے یہ بات واضح فرمائی ہے کہ کسی بھی ایمان والے کو خوش کرنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. ایک بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، متوجہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے، تو اللہ جل جلالہ جواب میں زبان حال سے گویا یوں فرماتے ہیں کہ اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو میں تو تمہارے ساتھ دنیا میں ملنے والا نہیں، کہ تم کسی وقت مجھ سے ملاقات کر کے اپنی محبت کا اظہار، لیکن اگر تم کو میرے ساتھ محبت ہے تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ میرے بندوں کے ساتھ محبت کرو، میری مخلوق سے محبت کرو، میری پیدا کی ہوئی جاندار چیزوں سے محبت کرو، اور میری مخلوق سے محبت کا تقاضا یہ کہ اس کو جہاں تک ہو سکے خوش کرنے کی اور خوش رکھنے کی کوشش کرو. اور اس سلسلے میں تو ہمارے سوسائٹی میں، معاشرے میں افراط و تفریق پائی جاتی ہے، یہ اعتدال نہیں ہے، میانہ روی نہیں ہے. کچھ لوگ تو وہ ہیں جو کسی دوسرے مسلمان کو خوش کرنے کی کوئی اہمیت ہی نہیں سمجھتے، اور ان کو یہ بھی نہیں معلوم کہ یہ کتنی بڑی عبادت ہے. کسی بھی مسلمان کو خوش کر دیا یا کسی انسان کو خوش کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر کتنا اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں، اس کا ہمیں احساس ہے. اب خوش کرنا کیسے کرنا ہے یہ آپ دیکھیں، اگلے کے مزاج کو دیکھیں آپ اور سمجھیں کہ اس کی ضرورت کیا ہے، وہ کن چیزوں سے خوش ہوتا ہے. کبھی کوئی تو کسی کو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے تو 500,000 روپے ہدیہ دے دیں، اس سے خوش ہو جائے گا. کسی کو کوئی ہیلپ کی ضرورت ہے، اس کا ہیلپ کر دیں، کسی کا کام بنا دیں، کسی کو وقت کی ضرورت اس کا وقت دے دیں. کسی اب کس طریقے سے خوش ہوتا ہے وہ اس طریقے کو آپ محسوس کریں، اس طریقے سے خوش کریں. بزرگوں نے فرمایا دل بدست آور کے حج اکبر است، کہ کسی مسلمان کے دل کو خوش کر دینا یہ حج اکبر ہے. تو یہ بزرگوں نے ویسے ہی اس کو حج اکبر نہیں کہہ دیا، بلکہ کسی مسلمان کے دل کو خوش کر دینا واقعی اللہ تعالیٰ کے محبوب اعمال میں سے، پسندیدہ کاموں میں سے. اللہ کے ذرا سوچیں کہ اگر اس حدیث کی تعلیم پر ہم سب عمل کرنے لگیں اور ہر انسان اس بات کی فکر کرے کہ میں کسی دوسرے کو خوش کروں، تو یہ دنیا جنت کا نمونہ بن جائے. کوئی جھگڑا باقی نہ رہے، پھر کوئی حسد باقی نہ رہے، کسی بھی شخص کو دوسرے سے کوئی تکلیف نہ پہنچے. لہذا اہتمام کر کے دوسرے کو خوش کرو،
تھوڑی سی تکلیف اٹھا کر اور قربانی دے کر دوسروں کو خوش کرو. کبھی تمہیں دوستوں کی تکلیف, کبھی دوستوں کی خوش کرنے کے لیے اس کی مدد کرنی پڑے گی, اس میں تمہیں ہو سکتا ہے وقت دینا پڑے, کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے, کرو, کچھ ہدیہ تحائف دینا پڑے دو. ہدیہ اور تحفے دینے سے تو آپس میں محبت بڑھتی ہے, لیکن آج تو اس کا رواج بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. کوئی عام آدمی کو چھوڑو, اپنے دوستوں, اپنے رشتہ داروں کو بھی ہدیہ نہیں دیتا, اپنے مسجد کے اماموں کو, اپنے گاؤں کے علماء کو بھی ہدیہ نہیں دیتا. وہ یہ سوچتا ہے کہ اگر دیں گے تو 150 کا سیب خریدیں گے تو 150 خرچے ہو جائیں گے, پیسے کی شکل میں 500 ہزار دیں گے تو خرچے. ہدیہ تو دور کی بات, کبھی کام کروا لیتا ہے کسی مزدور سے, کسی آدمی سے یا کسی عالم سے, تب اس کے بدلے میں بھی اسے کچھ نہیں دیتا. نکاح پڑھوانے کے لیے بلائے گا اور دوستوں کو ٹانگ پٹانگ میں, بارات لے جانے میں اور پٹاخے کرنے میں اور کھانے پلانے میں, بہت نمائش کرنے میں خرچ کر دے گا, لیکن نکاح پانے والے کو مشکل سے 500 یا بہت دلدار بنا تو 1000 روپے دے دے, کام کرا کے بھی نہیں دیتا. حالانکہ سب سے کام تو یہ, آج کے زمانے میں 500 ہزار کی کیا ہے. یہ مسلمانوں کی کہہ لیجئے کہ یہ مسلمانوں کے دلوں میں آج کل بخل اور کنجوسی آ گئی. وہ دکھاوے میں تو خرچ کر دے گا لاکھوں روپے, لیکن جہاں خرچ کرنی چاہیے ہدیہ ہوتا ہے وہاں خرچ نہیں کرے گا. بخل سخی بنے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بخیل آدمی, کنجوس آدمی جنت میں نہیں جائے گا. اب ایک بات یہ رہ گئی کہ بخیل کس کو کہتے ہیں, سخی کس کو کہتے ہیں. میں بتاتا ہوں کہ اگر آپ نے کسی پیسے خرچ کیے, کسی غریب کو قیمت کی یا کسی کو ہدیے اور تحفے دیے, پیسے خرچ کرنے کے بعد اگر آپ کے دل خوش ہو رہا ہے پیسے خرچ کر کے, تو سمجھیے کہ آپ سخی ہیں. اگر خوش نہیں, آپ نے پیسے خرچ کیے, صدقے کیے کسی کی مدد میں, اور لیکن آپ کا دل اندر سے کچوٹ رہا ہے, فکر ہے کہ اتنا خرچہ کر دی ہو گیا, تو پھر یہ بخل ہے, کنجوسی کی علامت. اگر نہ خوش ہو رہا ہے اور نہ دل میں تکلیف ہے اس بات کا, بوجھ معلوم بھی نہیں ہو رہا, تو بھی یہ بخل کی علامت ہے. کنجوسی سخی تو اس وقت کہا جائے گا جب آپ خرچ کریں, اور جتنا خرچ کریں تو دل کے اندر شکایت نہ ہو, دل میں آپ کے بوجھ نہ معلوم بلکہ خوشی محسوس ہو. اگر جس دن یہ خوشی محسوس ہونے لگے خرچ کرنے کے بعد, تو آپ سمجھیے کہ نہیں, آپ سخی ہیں, آپ کے اندر سخاوت. تو ہدیہ تحائف کبھی پیسوں کے ذریعے دے دیں, کبھی گوشت وغیرہ خرید کے دے دیں اپنے پڑوسیوں کو, رشتہ داروں کو, کبھی پھل بھجوا دیں, تو اس سے محبت بڑھتی ہے. ایک حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کی بہت سی قسمیں بیان فرمائی ہیں کہ یہ عمل بھی صدقہ ہے, فلاں عمل بھی صدقہ ہے, فلاں عمل بھی صدقہ ہے. اور صدقہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس عمل پر ایسا ہی ثواب ہے جیسے صدقہ کرنے کا ثواب ہے. پھر اسی حدیث کے آخر میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَن تَلْقَ أَخَاكَ بِوَجْهٍ تَلَقْ, کہ ایک صدقہ یہ ہے کہ اپنے بھائی کے ساتھ شگفتہ اور مسکراتے ہوئے چہرے کے ساتھ. جب تم کسی سے ملاقات کرو تو اس کو یہ احساس ہو کہ تمہاری ملاقات سے اس کو خوشی ہوئی ہے, اور اس ملاقات سے اس کے دل میں ٹھنڈک محسوس ہو, اس کو صدقہ کرنے میں شمار فرمایا ہے. لہذا جو لوگ دوسرے سے ملاقات کے وقت بہت اور برتاؤ کے وقت بہت ریزرو رہتے ہیں,
اور وقار کے پردے میں اپنے آپ کو ریزرو رکھتے ہیں وہ لوگ سنت طریقے پر عمل نہیں کرتے. سنت طریقہ یہ ہے کہ جب اپنے مسلمان بھائی سے ملے تو خوش خلقی کے ساتھ اور شگفتگی کے ساتھ ملے اور اس کو خوش کرنے کی کوشش کریں. دوسری طرف بعض لوگوں میں یہ بے اعتدالی پائی جاتی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ دوسرے مسلمان کو خوش کرنا بڑی عبادت ہے لہذا ہم تو یہ عبادت کرتے ہیں کہ دوسروں کو خوش کرتے ہیں, چاہے وہ خوش کرنا کسی گناہ کے ذریعے ہو یا کسی ناجائز کام کے ذریعے ہو. جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ خود دوسروں کو خوش کرو تو ہم یہ عبادت انجام دے رہے ہیں, حالانکہ یہ گمراہی کی بات ہے. اس لیے کہ دوسروں کو خوش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ مباح اور جائز طریقے سے دوسروں کو خوش کرو. اگر ناجائز طریقے سے دوسروں کو خوش کرو گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ گناہ کر کے اللہ تعالیٰ کو تو ناراض کر دیا اور بندے کو خوش کر دیا, تو یہ کوئی عبادت نہیں ہے. عبادت تو اس لیے بن رہی کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو رہے ہیں. جب اللہ تعالیٰ ہی خوش نہیں ہوئے پہلے اللہ کو ناراض کر کے غلاموں کو خوش کرنا, مالک کو ناراض کر کے اس کے نوکر کو خوش کرنا, یہ تو بیوقوفی ہے. لہذا اگر دوسروں کی مروت میں آ کر یا اس کے تعلقات سے مرعوب ہو کر گناہ کا ارتکاب کر لیا تو یہ کوئی دین نہیں ہے, یہ کوئی عبادت نہیں ہے. تو جائز حدود میں رہتے ہوئے دوسروں کو خوش کیجیے, یہ نہیں کہ دوسرے شراب پی رہا ہے اب دوسرے نے کہا دیا کہ بھائی شراب پی لو تو بس ہی کہنے لگے تو ہم یہ سوچیں کہ بھائی بندے کو خوش کرنا بڑی عبادت ہے لہذا خوش کرنے کے لیے شراب پی لیے, خوش کرنے کے لیے فلم دیکھنے چلے گئے, خوش کرنے کے لیے لڑائی جھگڑا کر لیے. یہ نہیں, جائز حدود کے اندر جائز طریقے سے خوش کرو. اکبر بادشاہ کے زمانے میں فیضی شاعر, بہت بڑے ادیب اور شاعر گزرے ہیں. ایک مرتبہ وہ حجام سے داڑھی ملوا رہے تھے, ایک صاحب ان کے پاس سے گزرے, انہوں نے جب دیکھا کہ فیضی صاحب داڑھی ملوا رہے ہیں تو ان سے کہا آغا ریشمی تراشی, جناب آپ یہ داڑھی ملوا رہے ہیں؟ جواب میں فیضی نے کہا بلے ریشمی تراشم بولے دلے کسے نمی تراشم نمی خراشم, جی ہاں داڑھی تو ملوا رہا ہوں لیکن کسی کا دل نہیں دکھا رہا ہوں. مطلب یہ تھا کہ میرا عمل میرے ساتھ ہے اور میں کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا ہوں, اور تم نے جو میرے اس عمل پر مجھے ٹوکا تو اس کے ذریعے تم نے میرا دل دکھایا, دل آزاری کی. اس پر ان صاحب نے جواب میں کہا دلے کسے نمی خراشی ولے دلے رسول اللہ می خراشی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جو یہ کہہ رہے ہو کہ میں کسی کا دل نہیں دکھا رہا ہوں, ارے کیوں نہیں دکھا رہے اس عمل کے ذریعے, تم تو سب اللہ کے سب سے چہیتے محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دکھا رہے ہو داڑھی منڈوا کے. لہذا بعض لوگوں کے ذہن میں یہ بھی اور زبان پر بھی یہ بات رہتی ہے کہ ہم تو دوسرے لوگوں کا دل خوش کرتے ہیں, اب دوسروں کا دل خوش کرنے کے لیے کسی گناہ کا ارتکاب بھی کرنا پڑا تو کر گزریں گے. بھائیوں, اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے, اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے, اللہ تعالیٰ کے حکم کو پامال کر کے کسی انسان کا دل خوش کیا تو کیا خوش کیا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو ناراض کر دیا, یہ تو کوئی عبادت نہیں ہے. اس حدیث کا منشا یہ ہے کہ جو جائز امور ہیں ان میں مسلمانوں کو خوش کرنے کی فکر کرو. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ معمول صوفیہ کا مسئلہ طبعی کے, یعنی صوفیہ کرام جو اللہ کے دوست اور اللہ کے ولی ہوتے ہیں, ہر مسلمان کو خوش کرنے کی فکر ان کی طبیعت بن جاتی ہے, ان کے پاس آ کر آدمی خوش ہو کر جاتا ہے, ملول ہو کر نہیں جاتا ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے فضل سے ان کو اس سنت پر عمل کی توفیق ہوتی ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کو خوش کرتے ہیں. پھر آگے فرمایا کہ اس کی ایک شرط ہے کہ خود گناہ میں مبتلا نہ ہو. شرط یہ ہے کہ اس سرور کو اور اس خوشی کو دوسرے کے دل میں داخل کرنے سے خود جو ہے شرور میں اور برائی میں اور گناہ میں داخل نہ ہو جائے. یعنی دوسروں کو کا تو دل خوش کر رہا ہے اور اس کو سرور دینے کی فکر میں, لیکن اس کے نتیجے میں خود شرور میں اور گناہ میں اور معاصی میں جو ہے مبتلا ہو جا رہا ہو گیا, یہ نہ کرے. آگے فرمایا جیسا ان لوگوں کا طریقہ ہے جنہوں نے اپنے مسلک کا لقب صلح کل رکھا ہوا ہے, یعنی بعض لوگوں نے اپنا مسلک صلح کل بنایا, ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم تو صلح کل ہیں,
لہذا کوئی کچھ بھی کرے ہم کو ہم کو ہم کسی کو بھی کسی غلطی پر نہیں ٹوکیں گے, کسی برائی کو برائی نہیں کہیں گے, کسی برائی کی تردید نہیں کریں گے, ہم تو صلح کل ہیں. یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. چنانچہ آگے حضرت والا فرماتے ہیں کہ بعض لوگ تو اسی وجہ سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر نہیں کرتے. مثلا اگر فلاں کو نماز پڑھنے کے لیے کہیں گے تو اس کا دل برا ہوگا, اگر فلاں کو کسی گناہ پر ٹوکیں گے تو اس کا دل برا ہوگا, ہم سے کسی کا جی برا نہ ہو. پھر فرمایا